ناظرین آپ کو پتا ہوگا کہ جو پاکستان کا میوزک ہے وہ بہت اچھا ہے، خاص طور پہ جو فوک میوزک ہے. نہیں اسے کہیں کہ بہت اچھی فوک میوزک کی بات کر جی جی ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں دل اپنا پاکستان، ڈاکٹر ہما امیر اور انتخاب احمد کے ساتھ. یہاں وینکوور میں گزشتہ دنوں آئے ہوئے ہیں بڑے مشہور سنگر ہیں، بلوچی سنگر، ان کا نام ہے رستم میر باشاری اور وہ بلوچی گیت گاتے ہیں اور بہت اچھے گاتے ہیں. تو یہاں انہوں نے وینکوور میں ایک پروگرام کیا جس میں انہوں نے پہلے بلوچی میوزک کے بارے میں کچھ لیکچر دیا اور ایک واز کائنڈ آف اے ورک شاپ جو بہت زیادہ اچھا رہا، بہت زیادہ اسے معلومات ملی. پھر ایک چھوٹا سا خوبصورت سا ایک میوزک کا پروگرام بھی ہوا. تو ہم آپ کو دل اپنا پاکستان میں اس کے کچھ جھلکیاں دکھائیں گے. ناظرین اسی طرح وینکوور میں کی سرگرمیوں میں اور جھلکیاں شامل ہیں. تو یہاں پہ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں، ہر سال یہاں پہ پاکستان کی کبڈی ٹیم کے بھی لوگ آتے ہیں، جیسے ہاکی کے لوگ آئے تھے، ہم نے ہاکی کے لوگ دکھائے آپ کو. اب اس وقت کبڈی ٹیم آئی ہوئی ہے، اس میں یہاں پہ لیگ ہوتی ہے، ایک قسم کی کبڈی لیگ ہوتی ہے. اور ہمیں یہ دکھا کے آپ کو بڑی خوشی لگے گی کہ انہوں نے اس پروگرام میں جو دل اپنا پاکستان کے وساطت سے جو میسیج دیا ہے، وہ میسیج یہ دیا ہے کہ پاکستان میں جو ڈیم بننا چاہتے ہیں وہاں پہ لوگ بڑھ چڑھ کے حصہ لیں، گورنمنٹ کا ساتھ دیں. یہ ایک بہت بڑا میسیج انہوں نے دیا. جی بالکل، اور دیکھتے رہیے دل اپنا پاکستان.